وزیر اعظم کی زیر صدارت اتحادی قائدین کی بڑی بیٹھک، سپریم کورٹ کے فیصلے سے متعلق تفصیلی مشاورت، نواز شریف اور مریم نواز کا چیف جسٹس سمیت تین ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے پر اصرار، بلاول نے آئینی بحران کو تین رکنی عدالتی بینچ کا نتیجہ قرار دیا، فضل الرحمان نے ٹکراؤ کی راہ اپنانے کی تجویز دے دی۔ فیصلہ اکثریت نہیں اقلیتی تھا، آئین اور قانون کے ساتھ ایسا کھلواڑ پہلے کبھی نہیں دیکھا، وزیر اعظم شہباز شریف کا پارلیمان میں قرارداد لانے کا اعلان، بولے تین رکنی بینچ نے فل کورٹ کی صدا مسترد کی، 4-3 کے فیصلے سے متعلق بات نہیں کی۔ اور سپریم کورٹ کا فیصلہ، الیکشن کمیشن نے نیا شیڈول جاری کر دیا، پنجاب میں عام انتخابات کے لیے پولنگ 14 مئی کو ہوگی، امیدوار 19 اپریل تک کاغذات واپس لے سکتے ہیں، ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں 10 اپریل تک دائر کی جائیں گی، انتخابی نشانات 20 اپریل کو الاٹ کیے ہوں گے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سوا، میں ہوں جواد کمال۔ ہیڈلائنز آپ نے جانی، بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے سحری کی خصوصی ٹرانسمیشن رمضان کا سوا، دیکھتے رہیے سوا۔